وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ، اور وہ فتویٰ مانگتے ہیں تجھ سے عورتوں کے بارے میں، عورتوں کے بارے میں فتویٰ چاہتے ہیں آپ سے. قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنَّ، آپ کہہ دیجئے اللہ فتویٰ دیتا ہے تم کو ان کے بارے میں. اور صرف عورتوں کے بارے میں نہیں بلکہ وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ، تمہیں وہ احکام بھی یاد کرواتا ہے جو کتاب میں پڑھے جاتے ہیں. فی یتام النساء، یتیم بچیوں کے معاملے میں. اللاتی، وہ جو، لا تؤتونہن ما کتب لہن، نہیں تم دیتے ان کو جو ان کے لیے لکھ دیا گیا، یعنی جن کا حق یا لکھا ہوا حق یعنی مہر وغیرہ تم نہیں دیتے. وترغبون ان تنکحوہن، اور تم چاہتے ہو کہ ان سے نکاح بھی کر لو. رغبہ کا ایک معنی ہے رغبت رکھنا، اور اگر صلہ ان آ جائے عین کے ساتھ تو بیزاری کرنا بھی معنی ہوتا ہے. تو یہاں اگر ان کو محذوف سمجھا جائے تو معنی دوسرا ہوگا کہ تم خود بھی نکاح نہیں کرنا چاہتے. والمستضعفین من الولدان، اور کمزور بچے جن کو تم وراثت میں حق نہیں دیتے. عورتوں کے بعد بچوں پہ ظلم ہوتا تھا نا، یتیم بچوں پہ، اسی لیے پیچھے کہا گیا یوصیکم اللہ فی اولادکم، اللہ وصیت کرتا ہے تم کو تمہاری اولاد کے معاملے میں. اور پیچھے گزر چکا حضرت عائشہ کا وہ واقعہ، جو روایت جو چار شادیوں کے بارے میں میں نے آپ کو بتائی تھی، اس کو ذہن میں دہرا لیں. زمانہ جاہلیت میں جہاں یتیم عورتوں پر ظلم کیا جاتا تھا، وہاں یتیم لڑکوں پہ بھی کیا جاتا تھا، ان کے حق بھی نہیں دیے جاتے تھے. تو اس کے بارے میں فرمایا وَأَن تَقُومُوا لِلْيَتَامَى بِالْقِسْطِ، کہ یتیموں کے معاملے میں تم انصاف پر قائم رہو. وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ، اور جو نیکی تم کرو گے، فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِهِ عَلِيمًا، تو اللہ اس کو جانتا ہے. یہاں کیا بات پتہ چلتی ہے؟ انداز دیکھیں قرآن کا، کہ لوگ سوال کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ جواب کس طرح دے رہے ہیں؟ پہلے ایک گراؤنڈ پریپئر کر رہے ہیں اور پھر اصل مسئلے کا جواب دیں گے. یہ فتویٰ کا بہترین طریقہ ہے. جب بھی آپ سے کوئی سوال کرے تو آپ ڈائریکٹ یہ نہ کہا کریں یہ حلال ہے، یہ حرام ہے، یہ جائز ہے، یہ ناجائز ہے، یہ غلط ہے، یہ صحیح ہے، یہ کر لو، یہ نہ کرو. کبھی ایسا نہ کریں. اس کے لیے پہلے ذہن کو تیار کریں. مثلا بہت سے لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں عورتوں کا قبرستان جانا کیسا ہے. یہ سوال 101 ٹائم تو ضرور مجھ سے پوچھا گیا ہوگا کم از کم. میں کبھی بھی یہ نہیں کہتی کہ جائیں، یا کبھی نہیں کہتی نہ جائیں. میں بات یہاں سے شروع کرتی ہوں کہ ہر انسان کو مرنا ہے اور قبر میں بھی جانا ہے. اس میں مرد بھی شامل ہیں اور عورتیں بھی. مرنے کے بعد بھی تو عورتیں جاتی ہیں نا، یعنی انڈائریکٹلی یہ بتانا مقصود ہوتا ہے. پھر اس کے بعد یہ کہ ابتدائے اسلام میں سب کو روک دیا گیا تھا کہ نہ جاؤ شرک کے خدشے کی وجہ سے. اور وہ شرک کا خدشہ کیا تھا؟ کہ لوگ قبر پرستی کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا انی نہیتکم ان زیارت القبور، سنو میں تمہیں قبروں کے پاس جانے سے روکتا تھا، لیکن اب فزوروہا، جایا کرو. فانہا تزہد الدنیا وتذکر الاخرہ، وہ دنیا سے بے رغبتی کرواتی ہیں اور آخرت کی یاد دلاتی ہیں. تو آخرت کی یاد مرد اور عورت دونوں کے لیے ضروری ہے. اس لیے عورت کا قبرستان جانا آخرت کی یاد دہانی کے لیے، عبرت کے لیے جائز ہے. ہاں وہ جو حدیث آتی ہے کہ جس میں لعنت کی گئی ہے ان عورتوں پر جو قبروں پہ جاتی ہیں، تو اس کے الفاظ پہ غور کریں. وہاں الفاظ آتے ہیں زوارات القبور، اور زوار کہتے ہیں کثرت سے جانا، جو عبرت کی غرض سے نہیں ہے، کسی اور مقصد کے لیے. اور جب زورو کا لفظ آیا تو جمع ہے، مرد عورت سب کے لیے استعمال ہوا. تو وہاں جس مقصد کے لیے جانے کو کہا گیا وہ سب کے لیے ضروری ہے. اور جواب میں آپ نے ایک ہی وقت میں کئی باتیں سکھا دی، اور اصل چیز کی بھی اصلاح کر دی جہاں لوگ غلط فہمی کا شکار ہوتے ہیں اور بلنٹلی اندھا دھند فتوے دیتے ہیں. خبردار جو عورت قبرستان جائے. میں نے کہا بعض علاقوں میں راستہ ہی قبرستان سے جاتا ہے، ہمارے گاؤں کا راستہ قبرستان کے اندر سے گزرتا ہے. اس کے علاوہ اگر دوسرا راستہ اختیار کرے تو بہت لمبا جانا پڑتا ہے. تو کیا اب عورتیں اس گاؤں سے سب نکل جائیں گی؟ یا کہیں نہیں نکلیں گی، یعنی کسی اور گاؤں کے لیے، کسی اور شہر کے لیے جانے کو نہیں جائیں گی. گزرنا ایک مجبوری ہے تو وہاں بھی گزرنا پڑے گا. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ جب آپ سفر کرتے ہیں تو آپ سڑکوں کے پار آس پاس قبرستان دیکھتے ہیں،
تو اس صورت میں یہ نہیں کہ سڑک سے عورتوں کا داخلہ ممنوع ہے. یعنی دین کے کوئی بھی حکم ایسے نہیں ہے کہ جس کو آپ ایک ورڈ میں ہاں یا نہ کر دیں. ہر چیز میں ایکسپشنل کیسز ہیں. تو یہ زوارات عورتوں کا جو منع کیا گیا, زوارات یہ اصل میں وہ ایکسپشنل کیسز ہیں جو غلط طریقے اختیار کرتے ہیں. اور پھر ایک اور بڑی بات یہ ہے کہ قبروں پر جا کر جو غلط طریقے اختیار کیے جاتے ہیں ان کی بھی انڈائریکٹلی یہاں اصلاح کر دینی چاہیے جب کوئی سوال یہ پوچھے آپ سے. یہ میں بطور مثال یہ اس آیت کی تفسیر میں یہ بات عمل کی آپ کو سمجھا رہی ہوں. اور پھر آپ دیکھیں کہ یہاں اللہ تعالیٰ کا انداز کہ یستفتونک فی النساء قل اللہ یفتیکم فیہن, صبر کرو اللہ بتاتا ہے تمہیں ان کے بارے میں, ذرا اس سے اہم باتیں بھی سوچا کرو. تو کبھی یہ انداز بھی کرنا چاہیے کہ لوگ جب آپ سے سوال کریں تو آپ اس سوال کا جواب دینے کے علاوہ اصلاح کی غرض رکھا کریں اور کہا کریں یہ بات تو آپ بہت پوچھتے ہیں کہ نیل پالش سے نماز ہوتی ہے یا نہیں, تو یہ بھی پوچھا کریں کہ نماز نہ پڑھنے کی کیا سزا ہے. یعنی اس موقع پر لوگوں کی وہ خرابیاں جس کے بارے میں وہ کبھی سوال نہیں کریں گے, آپ اس کا خود سوال بنا کر اس میں, اب یہاں پر لوگوں نے یتیموں کے بارے میں تھوڑی پوچھا تھا, انہوں نے تو عورتوں کے بارے میں پوچھا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہاں وہ بھی بتاتے ہیں آپ کو, لیکن اس سے بھی زیادہ اہم بات یتیموں کے حقوق میں اور یتیم بچیوں کے بارے میں جو کچھ تم کر رہے ہو وہ ہے, اس کی اصلاح کرو. کیونکہ سننے کے موڈ میں ہوتے ہیں نا. حضرت یوسف علیہ السلام سے جب وہ خواب کی تعبیر پوچھنے آئے تھے, آگے آپ پڑھیں گے, تو انہوں نے جھٹ سے تعبیر نہیں بتائی, اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے, یعنی جو اللہ کے دین کے رستے میں نکلتا ہے نا وہ ہر سچویشن سے فائدہ اٹھاتا ہے. اور اس کے دل میں کیا ہوتا ہے کہ وہ کیا کرے گا, لوگوں کو صحیح رستہ بتائے گا. وہ کسی کو جواب اس لیے نہیں دیتا کہ کسی کو چڑانا مقصود ہے, طنز کرنا مقصود ہے, یا ستانا مقصود ہے, یا اپنی کوئی بات منوانا مقصود ہے, یا اپنے کسی فرقے یا جماعت یا گروہ یا مسلک کی پروموشن مقصود ہے. نہیں, یہ سب نیتیں چھوڑ کر ہر انسان کی خیر خواہی کرتے ہوئے, اس کی توجہ سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اسے اللہ سے جوڑ دیں. کیونکہ دین کی اصل تبلیغ کا مقصد کیا ہے, ہمیں لوگوں کو کیا کرنا ہے, اللہ سے جوڑنا ہے اور بس. جب آپ کے دل میں یہ تڑپ ہوگی نا اور یہ محبت ہوگی کہ لوگوں کو اللہ سے جوڑنا ہے, تو آپ ہر جگہ پہ یہ چیز تلاش کر لیں گے کہ اگر کسی کا ذرا بھی رجحان ہوا تو وہ جانے نہ پائے, اس کو وہ بات اس میں سے بتائی جائے جس سے وہ اپنے عمل کی اصلاح کر لے. تو یہاں پر معاشرتی امور کے بارے میں جب سوال کیا گیا تو اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی توجہ کس چیز کی طرف دلائی کہ کیا کرو, وما تفعلوا من خیر, صرف چند نیکی کے کام نہ پوچھا کرو, جو بھی نیکی تم کرو گے, فإن اللہ کان بہ علیما, گن گن کے نیکی کرتے ہو, نیکی اور پوچھ پوچھ کر, ما تفعلوا من خیر, جو نیکی کا کام کرو گے, فإن اللہ کان بہ علیما, اللہ تعالیٰ اس سب کو جانتا ہے. تو یہاں اس آیت میں کیا چیز سمجھائی گئی ہے, اللہ تم کو وہ احکام یاد دلاتا ہے جو پہلے سے تم کو اس کتاب میں سنائے جا رہے ہیں, یعنی وہ احکام جو ان یتیم لڑکیوں کے بارے میں ہیں جن کے حق تم ادا نہیں کرتے اور جن کے نکاح کرنے سے تم باز رہتے ہو, یا دوسرا معنی لالچ کی وجہ سے خود نکاح کرنا چاہتے ہو. اور وہ احکام بھی بتاتا ہے جو ان بچوں کے متعلق ہیں. بچوں کی بات یہاں پوچھی نہیں گئی, کیوں بچوں کی بات کر دی گئی, کیونکہ بچوں کو وراثت میں حصہ نہیں دیتے تھے. کہا گیا یوصیکم اللہ فی اولادکم, وہ جو پیچھے تمہیں یاد کرایا جا چکا ہے سورۃ النساء میں, اس پہ غور کرو, جو بیچارے کوئی زور نہیں رکھتے, والمستضعفین من الولدان, اللہ تمہیں ہدایت کرتا ہے کہ یتیموں کے ساتھ انصاف پر قائم رہو, اور جو بھلائی تم کرو گے وہ اللہ کے علم سے چھپی نہ رہے گی. اب آ گیا جواب جو سوال کیا تھا, وہ ان امرأۃن یفتیکم فیہن, فتویٰ آ رہا ہے, اگر کوئی عورت خافت ڈرتی ہو, من بالہا اپنے شوہر سے, بال کہتے ہیں شوہر کو, نشوزن اس کی سرکشی سے, بدسلوکی سے, او اعراضن یا اس کی بے رخی سے, یعنی اگر کوئی عورت اپنے شوہر کی بدسلوکی یا بے رخی سے ڈرتی ہے یا اس کی وجہ سے پریشان ہے تو کیا کرے, فلا جناح علیہما, کوئی گناہ نہیں, کوئی حرج نہیں ان دونوں پر, ان یصلحا بینہما صلحا, کہ آپس میں صلح کر لیں. کوئی حقوق کے لین دین پر ایک دوسرے سے کوئی ایسی ڈیل کر کے ایک دوسرے کے ساتھ ہی رہیں. عموماً کیا ہوتا ہے, جب مرد کو کسی عورت سے شکایت ہوتی ہے تو مرد کے ہاتھ میں کیا ہوتا ہے, چلو طلاق دو فارغ کرو ایک طرف کرو. مرد کے لیے آئندہ معاشی مسائل اتنے نہیں ہوتے,
اپنی حفاظت کا اتنا مسئلہ نہیں ہوتا، وہ عورت کو الگ پھینک کر اکیلے بھی زندگی بسر کر سکتا ہے۔ لیکن اگر کوئی عورت اس مصیبت میں گرفتار ہو گئی ہے کہ اس کا شوہر بد مزاج ہے، سخت ہے، یا اس کے حقوق پورے نہیں دیتا، اب وہ بیچاری کیا کرے؟ اسلام نے یہ نہیں سکھایا کہ وہ اس سے طلاق لے لے، اگرچہ خلا کا راستہ رکھا، لیکن پھر بھی معاشرے کی مجموعی بہتری کے لیے یہاں کیا سکھایا جا رہا ہے کہ حقوق کی کمی بیشی کر کے آپس میں کوئی راضی نامہ ہی رکھیں، کیونکہ عورت دوسری آپشن سوچے، اگر وہ طلاق لے لیتی ہے تو اس کے بچوں کا کیا ہوگا؟ وہ ایک چھوٹے مسئلے کے حل کے لیے ایک بڑے مسئلے میں گرفتار ہو جائے گی۔ تو یہ عقل مندی کی بات نہیں ہوتی کہ چھوٹے مسئلے کے حل سے بڑے مسئلے کھڑے کر لیں آپ، یا ناقابل حل مسائل شروع کر دیں آپ۔ آپ دیکھیں کہ بعض اوقات ہمیں کسی سے چھوٹی سی تکلیف پہنچتی ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ اسے گالی دے ڈالتے ہیں۔ کیا ہوتا ہے؟ وہ دوسرا دو دیتا ہے، آپ اسے ایک لگاتے ہیں، وہ دو مارتا ہے آپ کو، اور نتیجہ کہاں جا پہنچتا ہے؟ تو بہتر نہیں تھا وہ جو پہلے چھوٹی سی بات ہی کڑوا گھونٹ پی جاتے، صبر کر لیتے؟ اللہ صبر کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے۔ کسی سے چھوٹی سی تکلیف پہنچی، آپ نے غصے میں بڑا شدید ریئیکشن ظاہر کیا، اب جب آپ اس کو دیکھتے ہیں تو پریشان ہوتے ہیں، شرمندہ ہوتے ہیں، دل میں کڑتے رہتے ہیں، ایک ماحول پلوٹ ہو گیا، کیا پایا آپ نے؟ لیکن اگر آپ اس موقع پہ ضبط کر جاتے، صبر کر جاتے، نتیجہ کیا نکلتا کہ وہ شخص جس نے آپ پہ زیادتی کی وہ بھی شرمندہ ہوتا، اور شاید وہ خود معافی مانگ لیتا کہ میرا قصور تھا، میری زیادتی تھی۔ لیکن عموماً ہم ایسے مواقع پر کیا کرتے ہیں؟ جواباً شدید ریئیکشن ظاہر کرتے ہیں۔ وہ وقتی طور پر تو شدید ریئیکشن ہم نے کر لیا، پایا کیا انسان، دیکھے حاصل کیا ہوا، ہم پاتے نہیں پھر کھو دیتے۔ تو ایسی تمام خواتین جو اپنے شوہروں کے ہاتھوں تنگ ہوں، ان کا یہاں حل بتایا جا رہا ہے کہ وہ تھوڑے سے صبر سے کام لے لیں، تھوڑے سے اپنے حقوق کو جانے دیں، اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ اس کا بدلہ ضرور دے گا۔ اس کا حل صرف یہ نہیں کہ آپ گھر چھوڑ کے بھاگ جائیں یا جواباً شوہر کو پیٹنے لگیں، وہ تو گھر نہ ہو جائے گا، کشتی خانہ ہو جائے گا، ایک دنگل ہو جائے گا۔ دنگل بنانا چاہیں تو بنائیں۔ اسی لیے وہ جو پہلے بھی میں نے بات کی تھی کہ مرد مار سکتا تو عورت کیوں نہیں مار سکتی، عورت کو اللہ نے مارنے سے روک کر اس دنگل کو ختم کیا، ورنہ باکسنگ شروع ہو جاتی گھر میں، تو گھر گھر نہ رہتا۔ تو یہاں پر کسی بھی نزاع کے موقع پر، جھگڑے کے موقع پر، فساد کے موقع پر، بد اخلاقی کے موقع پر، بد سلوکی کے موقع پر، جب ایک شخص زیادتی کر رہا ہو تو جواب میں تھوڑے سے دھیمے ہونے میں آپ کی کوئی بے عزتی نہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں ہماری بےزتی، بے عزتی نہیں۔ حدیث میں آتا ہے من تواضع للہ رفعہ اللہ، جس نے اللہ کے لیے عاجزی اختیار کر لی، تواضع اختیار کر لی، اللہ اس کو بلندی دے گا، اللہ اس کو بڑا کر دے گا، وہ چھوٹا نہیں رہتا۔ ایک دانہ گندم کا ایک دانہ ہوتا ہے، جب وہ مٹی میں ملتا ہے اس سے 700 دانے بنتے ہیں۔ اگر وہ اکڑا رہے اور کہے میں مٹی میں نہیں جاتا، میری اس میں ذلت ہے، میں شیشے کی بوتل میں رہنا چاہتا ہوں، 100 سال بھی شیشے کی بوتل میں رہے تو کھایا جائے گا اندر سے، اوپر سے خالی خول کھڑا رہے گا، اندر سے کھا لیا جائے گا، اور اس سے 700 کبھی نہیں بنیں گے۔ تو جو لوگ زندگی میں تکبر کا رویہ اختیار کرتے ہیں، اپنی انا کے خول میں رہتے ہیں کہ جی ہم بڑی شے ہیں، وہ کچھ نہیں پاتے۔ تھوڑا جھک جانا، تھوڑا عاجزی اختیار کرنا۔ کل ایک بچی میرے پاس مسئلہ لے کر آئی اپنی ساس کا، بڑی پریشان تھی، بہت روئی، بہت روئی، اور اس کی شکایت جینون بھی تھی کافی حد تک۔ میں نے اس سے کہا کہ دیکھو جو تم کہہ رہی ہو میں اس کو 100% درست کہتی ہوں کہ تم واقعی مظلوم ہو، لیکن اب تم اپنی بزرگ ساس کے مقابلے میں ینگ بلڈ ہو، وہ عمر کے اس حصے میں پہنچ چکی ہے کہ جہاں وہ بیمار بھی ہے، جہاں وہ انسیکیور فیل کر رہی ہے، جہاں وہ توجہ چاہتی ہے، وہ محبت چاہتی ہے، اس کی میموری بھی خراب ہو چکی ہے، اب تم اس سے اگر توقع کرو کہ وہ قربانی کرے، وہ اپنی زیادتیوں کو چھوڑ دے، بی پی اس کا ہائی ہے، بیماریاں اس کو کئی لگ چکی ہیں، وہ بیچاری اپنے آپ سے بیزار بیٹھی اس وقت،
اس سے تم کیا قربانی چاہتی ہو؟ اس وقت تمہاری عمر ہے قربانی دینے کی. میں نے کہا سب کچھ بھول جاؤ, جو کچھ انہوں نے تمہیں کہا یا جو بھی تم پہ الزام تراشی بھی ہوئی, سب بھول جاؤ اور اللہ کے لیے بھولو, اور جا کے عاجزی سے نہ کیے پہ بھی معافی مانگ لو, اور توجہ دو تھوڑی سی. وہ توجہ چاہتی, وہ محبت چاہتی. آپ دیکھیں کہ جب بوڑھے بوڑھے ہو جاتے ہیں نا, جسمانی طور پر ان میں کوئی کشش نہیں رہتی, نمبر ایک. نمبر دو, اخلاقی طور پر بھی عموماً بوڑھوں میں کشش نہیں رہتی کہ وہ بہت بولنا شروع کر دیتے ہیں, بد زبانی کرتے ہیں, چڑچڑے ہو جاتے ہیں, بیمار ہو جاتے ہیں, اخلاق بھی بد اخلاق ہو جاتا ہے. اب بد اخلاق شخص میں کیا ہے؟ کوئی کشش نہیں, کوئی اس کے پاس پھٹکنا نہیں چاہتا, حتیٰ کہ اپنی اولاد بھی نہیں پاس لگنا چاہتی. وہ بیچارہ اپنے لیے خود ایک جہنم تیار کر چکا ہے, لیکن وہ مجبور ہے, کمزور ہے, اب اسے ہیلپ کرنا ہے, اسے نکالنا ہے اس سے باہر. تو ترس کرو اس بوڑھے انسان پہ جو اس کنڈیشن کو پہنچ چکا ہے. اسے اپنے مقابلے پہ لا کے مت سوچو, اپنی ریزننگ, اپنا انٹلیکٹ اور اپنی عقل مندی اور اپنی ہوشیاری اس پہ مت پرکھو, مت کمپیئر کرو. تم عمر کے کسی اور حصے میں اور وہ کسی اور حصے میں ہے. میں نے کہا اس کے اندر اب کوئی اٹریکشن نہیں, نہ جسمانی. اس عورت میں پھر شوہر کی وجہ سے بھی عورت انسیکیور فیل کرتی کہ اب میرے اندر جسمانی اٹریکشن نہیں رہی, شوہر مجھ سے بے نیازی کر رہا ہے, میرے اندر وہ اخلاق یا وہ سٹیمنا نہیں رہا, میں بیمار ہوں, مجھے توجہ نہیں دی جا رہی. وہ ایسی نفسیاتی مریض ہو جاتی ہے اس عمر میں پہنچ کر کہ اس کا اور کہیں بس نہیں چلتا, تو بہو ہی بیچاری جو گھر میں نظر آتی ہے اسی کے اوپر ہی سارا وار شروع کر دیتی. اب کیا کرنا ہے؟ اب کسی کو تو ہمت کرنا ہے نا, ایک بیمار انسان سے نبٹنے کے لیے جو نفسیاتی بیمار بھی ہے, جسمانی بیمار بھی ہے. آپ خدا کی خاطر اس شخص کے ساتھ حسن سلوک کریں, صرف اللہ کی خاطر, یک طرفہ دل جیتیں اس کا, اسے محبت نہیں. ساس کے ساتھ معاملہ کرنے کا واحد طریقہ اس کو توجہ دینا. آپ توجہ دیں گے, آپ محبت دیں گے, اور ڈانٹ کھا کے بھی محبت دے دیں گے تو آپ کا کچھ نہیں جائے گا, گھر کا ماحول ٹھیک ہو جائے گا. اور جب آپ کھینچا تانی شروع کرتے ہیں, اس نے ایسا کیوں کہا, فلاں موقع پہ ایسا کہا, فلاں جگہ میری یوں بےزتی کر دی, فلانی جگہ یوں بول پڑ, معذور سمجھیں اس کو اور بھلا دیں. ورنہ اس کشمکش کا کچھ نتیجہ نہیں, نتیجہ یہ کہ آپ بھی نفسیاتی پاگل ہو جائیں گے. بہت سی نوجوان لڑکیاں پاگل پن کے دورے پڑنے لگتے ہیں ان پر اس قسم کی کشمکش میں رہ کر. یہاں شوہر کی بات کی گئی, ساس کی تمہیں ضمنی لے آئی. بسا اوقات مردوں کے اندر ایسا پاگل پن ہوتا ہے. فرمایا ان امرأۃن خافت من بالها نشوزا او اعراضا, کہ شوہر توجہ نہیں دے رہا یا سرکش ہے, بدسلوکی کرتا ہے, تو بھی عورت صرف یہ نہ سوچے کہ میں اس سے الگ ہو جاؤں. کل شام ایک ٹیلی فون مجھے آیا, اس میں بالکل اگزیکٹلی یہی مسئلہ تھا ایک عورت کا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے. دونوں خرابیاں شوہر, نشوز بھی ہے اعراض بھی ہے, کہ بات کرتا ہے تو بد اخلاقی سے, ورنہ روٹ جاتا اور کئی کئی دن بات نہیں. کیا کرے عورت, ہے پریشانی. اب بچے ہیں, اس عمر کو پہنچ گئے, یعنی ایسی تعلیم کی عمر ہے. تو میں نے کہا کہ دیکھو دو ہی حل ہو سکتے ہیں نا, ایک تو یہ ہے کہ تم اس سے الگ ہو جاؤ, بڑا آسان ہے, کٹ ختم. اب دیکھو کہ اس کے بعد جو مسائل آنے والے ہیں, بچوں کی تعلیم ہے, ان کی فیس ہے, ان کی جذباتی ضروریات ہے, ان کو باپ چاہیے, ان اینی کیس چاہیے, اب کیا کرو گی تم؟ وہ سارے مسائل جو اس مرد کی غیر موجودگی میں پیش آنے والے, اگر وہ زیادہ بڑے ہیں اس بد اخلاقی سے, تو پھر اس پہ صبر کر لو, اور اگر وہ مسائل چھوٹے ہیں تو آگے اللہ تعالیٰ یہ حل بتاتا, پھر الگ ہو جاؤ, مت جلاؤ اپنے آپ کو. تو تین حل بتائے گئے ان آیات میں. پہلا حل, فلا جناح علیہما ان یصلحا بینہما صلحا, کوئی حرج نہیں کہ اگر وہ آپس میں اپنے حقوق کی کمی بیشی پر کچھ صلح کر لیں, دونوں طرف سے حکم مقرر کر کے کچھ قربانی کر لیں. اور اس میں بھی صرف عورت کو نہیں کہا جا رہا, دونوں کو کہا جا رہا, اصلاح کرو. والصلح خیر, اصلاح بہتر ہے, صلح بہتر ہے. لیکن صلح کیوں نہیں ہو پاتی؟ وأحضرت الأنفس الشح, نفس بخیلی کی طرف زیادہ مائل ہوتے ہیں, خود غرضی. شح بخل کی ایک قسم ہے, اور یہ ذرا شدید ہے, خود غرضی کے معنوں میں یہاں ہے. ایسا بخل جس میں ہرس ہو اور عادت بھی بن گیا ہو. ہمیشہ آپ دیکھیں گے کہ دو لوگوں میں اختلاف کی وجہ ہرس ہوتی ہے, ہرس. ایک شخص
دوسرے شخص کا لحاظ کیے بغیر صرف اپنا مطالبہ پورا کرنا چاہتا ہے، اپنی ضرورت پوری کرنا چاہتا ہے، اپنا فائدہ چاہتا ہے. اور اس ذہنیت سے ایک شخص دوسرے سے غیر مطمئن ہو جاتا ہے. تو صحیح مزاج کیا ہے، حل کیا ہے کہ دونوں فریق ایک دوسرے کی معذوری کو سمجھیں اور رعایت کریں، دوسرے کو معذور سمجھیں اور معاف کر دیں، کوئی بات نہیں. آپ دیکھیں کہ بعض لوگ جسمانی طور پر ہینڈی کیپ ہوتے ہیں، اندھا ہے، بازو ٹوٹ گیا، پاؤں لنگڑا ہے، کوئی اور خرابی ہے، تو انسان ان کے ساتھ بھی تو نبھا کر لیتا ہے نا. تو کچھ لوگوں کے اندر جسمانی نہیں نفسیاتی ہینڈی کیپ ہوتا ہے، اور اس کے پیچھے ایک لمبی ہسٹری ہوتی ہے، بچپن کی محرومیاں ہوتی ہیں، کوئی ظلم و تشدد ہوتا ہے، وہ لاشعور میں دبتا گھٹتا رہتا ہے، اور پھر شادی کے بعد بیوی پہ نکلنے کا موقع مل جاتا ہے اس کو. بعض بچوں کو ماں سے اٹینشن نہیں ملتی، وہ بیوی سے دگنی اٹینشن چاہتے ہیں، ماں والی بھی چاہتے ہیں اور بیوی والی بھی چاہتے ہیں. اب بیوی بیچاری کیا کرے، اپنے بچوں کو اٹینشن دے یا میاں جو بچہ بنا ہوا ہے اس کو اٹینشن دے، پھنس جاتی ہے بیچاری. لیکن اب حل کوئی نہیں، یہی سمجھے کہ ہینڈی کیپ ہے میاں، معذور میاں مل گیا. اگر جسمانی طور پر معذور شخص سے ہم گزارا کر لیتے ہیں تو نفسیاتی معذور سے بھی تھوڑا گزارا کر لیں، اس کی جزا اللہ آپ کو دے گا. آپ دیکھیں کہ جذبات کی قربانی سب سے بڑی قربانی ہے، سب سے بڑی قربانی. مال کی قربانی بھی انسان دے دیتا ہے، لیکن جذبات کی قربانی ناممکنات میں سے ہوتی. کیوں؟ اس لیے کہ مثلا مال ہے نا، تو ایک دفعہ دیا تو بس گیا، ختم ہو گیا، بھول گیا آپ اس کو. لیکن جذبات جو دل میں بیٹھا ہے اسے کیسے نکالیں، اسے اپنے سے کاٹ کے الگ کر نہیں سکتے نا. مصیبت ہے، آپ کا ہاتھ پاؤں خراب ہو جاتا ہے تو اس کے تو کاٹ سکتے ہیں آپ، یہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کو آپ کاٹ نہیں سکتے. تو جہاں انسان جذبات کی قربانی دیتا ہے، اور تھوڑے دن کی بات ہے نا، بہت جلدی چلے جانا یہ سب کچھ چھوڑ کے، اس کی جزا بھی بہت بڑی ہے. اسی لیے کہا نا کہ پہلوان وہ نہیں جو اپنے مد مقابل کو ہرا دے، پہلوان وہ جو غصے میں اپنے آپ کو ہرا دے، اپنے آپ کو کنٹرول کر لے، اس کا درجہ زیادہ بڑا ہے. فرمایا کہ ان ساری جذباتی کشمکش کے باوجود کیا کرو، صلح ہی کر لو تو اچھا ہے. والصلح خیر، بڑی بھلائی ہے صلح میں. واحترت الانفس الشح، لیکن نفس اتنے خود غرض ہوتے ہیں، ہر انسان اپنا مطالبہ چاہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں کیا کروں، مجھے اٹینشن ملنی چاہیے، میرا حق زیادہ ہے، میری جذباتی سیٹسفیکشن ہونی چاہیے. فرمایا احضرت الانفس الشح، کوئی نہیں، اللہ کی خاطر تھوڑی سی قربانی کرو، ہمت کرو. وَإِن تُحْسِنُوا، اگر تم اچھا کرو گے، احسان کرو گے، وَتَتَّقُوا، اور تقویٰ کرو گے، فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، تو یقیناً اللہ تمہارے اس طرز عمل سے بے خبر نہ ہوگا. اگر انسانوں نے قدر نہیں کی تو کوئی بات نہیں، اللہ بے قدری نہیں کرے گا، وہ اس کا صلہ کئی گنا زیادہ دے گا. دوسرا مسئلہ، وَلَن تَسْتَتِيُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ، بعض اوقات گھر میں کشمکش عورتوں کی سوکن ہونے کی وجہ سے ہو جاتی، اس کا حل بتایا جا رہا ہے کہ مرد اس کو کیسے سلجھائے. پہلی صورت میں تو کیا ہے، نشوز اور احراز مرد کی طرف سے، یہاں اب دوسری صورت میں کیا ہے کہ مرد ایک عورت کی طرف مائل ہے اور دوسری کی طرف کم مائل ہے، دو بیویاں ہیں، ایک کی طرف زیادہ توجہ، اور یہ دل کا پھر معاملہ آ گیا. مال تو تقسیم کر سکتا ہے، کپڑے تو دونوں کے ایک طرح کے خرید کے لا سکتا ہے، لیکن جوتے ایک طرح کے نہیں خرید سکتا، سائز کا فرق ہوگا. تو اسی طرح دل کے معاملات بھی مختلف ہوتے ہیں. اسی لیے حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے، اللہم ہذا قسمتی، اے اللہ یہ میری تقسیم ہے، یعنی جو اپنی بیویوں کے درمیان مال میں تقسیم کرتا ہوں، یعنی تیرے حکم کے مطابق تقسیم تو میں کرتا ہوں، لیکن فلا تلمنی فیما تملک ولا املک، مجھے اس معاملے میں ملامت نہ کرنا جس کا مالک تو ہے اور میں مالک نہیں ہوں. یعنی دل کی توجہ اگر ایک کی طرف زیادہ ہے دوسروں کی نسبت، تو دل پہ مجھے اختیار نہیں، دل کے معاملے میں اختیار نہیں. تو اس کا حل بتایا گیا، ولن تستطیعوا ان تعدلوا بین النساء، تم یہ کر ہی نہیں سکتے کہ عورتوں کے درمیان مکمل انصاف کرو، ولو حرستم،
اگرچہ تم خواہش رکھتے ہو، اگرچہ تم حریص ہو، فلا تمیلو کل المیلی، تو مت جھک جاؤ پوری طرح جھک جانا، مت مڑ جاؤ پوری طرح مڑ جانا ایک ہی کی طرف، یعنی پھر ساری توجہات کا مرکز صرف ایک کو نہ بنا لو. فتذروها، تو تم چھوڑ دو دوسری کو، کل معلقہ، لٹکی ہوئی. معلق کیا ہوتا ہے؟ ایک چیز جو نہ چھت پہ لگی ہوئی ہے نہ نیچے لگی ہوئی ہے، نہ شوہر والی نظر آتی ہے اور نہ ہی بیوہ یا متعلقہ. ایک عورت بیوہ ہوتی ہے متعلقہ تو لوگ اس پہ ترس کھا کے اس کی مدد کرتے ہیں، لیکن جس کی بظاہر شادی ہوئی بھی ہے تو اس کے مسائل کو عموماً نہیں کوئی سمجھتا، یعنی نہ سہاگن ہے اور نہ ران، نہ متعلقہ. تو تم اسے معلق نہ چھوڑ دو، یعنی بظاہر اپنے طور پر جتنا تم عدل کر سکتے ہو وہ کرو. حدیث میں آتا ہے کہ من کانت لہو امرأتانی، مسند احمد کی روایت ہے، جس کی دو بیویاں ہوں، فمالا الى احداہما، ان میں سے ایک کی طرف جھک گیا، جاء یوم القیامت و احد شقیہ ساقط، قیامت کے دن وہ اس طرح آئے گا کہ اس کے جسم کا آدھا دھڑ گر چکا ہوگا. جیسے آپ نے کبھی فقیر دیکھے ہوں گے نا، یہ بالکل ٹانگیں نہیں ہوتی، اوپر والا دھڑ ہوتا ہے، تو اس طرح وہ ادھورا انسان ہو کے آئے گا. یہ سزا ہے عدل نہ کرنے کی. اب اس میں یہ ہو سکتا ہے بسا اوقات کے مرد کیا کہتا ہے، ٹھیک ہے میں ایک کو طلاق دے کے فارغ کرتا ہوں تاکہ مجھے جو پسند ہے میں اسی کے ساتھ گزارا کروں. تو اس صورت میں اب ایک کو تم طلاق دے کے اس پہ ظلم نہ کرو. عورت کہتی ہے نہیں میں طلاق نہیں لیتی، میں اپنے حق سے دستبردار ہوتی ہوں، تو ایسی صورت میں شوہر جو ہے اگر ایک کو کم حق دیتا اور ایک کو زیادہ، اور بیوی خود اپنے حق سے دستبردار ہو جاتی ہے، تو اس کی اجازت ہے. یہ دوسرا حل بتایا گیا، فلا تمیلو کل المیل. پہلا حل کیا تھا؟ ان یصلح بینہما. دوسرا کیا؟ فلا تمیلو کل المیل. وان تصلحوا وتتقوا فان اللہ کان غفورا رحیما. اگر تم اصلاح کرو گے اور تقوی اختیار کرو گے تو بے شک اللہ تعالی غفور الرحیم ہے. اور آخری حل، وان یتفرقا. اگر الگ الگ ہو جاؤ گے، یعنی دونوں جدا ہو جائیں، یغن اللہ کل من ساعتی، تو اللہ ہر ایک کو اپنی وسعت سے غنی کر دے گا. تو جب کبھی آپ کے پاس کوئی مسئلہ آئے اس قسم کا، شوہر کی بے رخی کا، ظلم اور زیادتی کا، تو آپ پہلے نمبر پر آخری حل نہ پیش کریں. پہلے نمبر پر پہلا حل، پھر دوسرا حل کہ کچھ اپنے حقوق سے دستبردار ہو کر وہیں رہو، اور آخری حل کیا ہے؟ وَإِن يَتَفَرَّقَا. اگر وہ دونوں الگ ہو جائیں تو ہو جائیں، اسلام میں طلاق کی اجازت ہے. اگرچہ ایک روایت میں آتا ہے ابو داؤد کی کہ ابغض الحلال الی اللہ الطلاق، لیکن شیخ البانی نے اس کو ضعیف روایت قرار دیا ہے. البانی ایک محدث ہیں، انہوں نے اس کو ضعیف کہا ہے، روایت ضعیف ہے. بہرحال ہے روایت کہ اللہ کے نزدیک حلال چیزوں میں سب سے زیادہ ناپسندیدہ طلاق ہے، لیکن جہاں ضرورت ہے وہاں اسے استعمال کرنے میں کوئی ناپسندیدگی نہیں، وہاں اس کا استعمال نہ کرنا ناپسندیدہ ہے. پھر کہ اگر انسان کے ایمان، جان، دین، ہر چیز کو خطرہ ہو، مثلا ایک عورت ہے، اس کی ایک جذباتی ضرورت ہے، ایک جسمانی ضرورت ہے، اور وہ دیکھتی ہے اس کے شوہر سے پوری نہیں ہو رہی، اور پھر وہ حرام رستے سے پوری کر رہی ہے، تو اب ایسی عورت کو قطعاً جائز نہیں کہ وہ اس شوہر کے ساتھ رہے جس کے ساتھ اس کی ضروریات پوری نہیں ہو رہی. پھر وہ کیا کرے؟ الگ ہو جائے تاکہ حرام میں پڑنے سے بچ جائے، اور حلال طریقے سے اس دوسرے مرد سے نکاح کر لے جس کے ساتھ اس کی بن سکتی ہے. وَإِن يَتَفَرَّقَا. اور اگر وہ دونوں الگ الگ ہو جائیں، یغن اللہ کل من ساعتہ، اللہ غنی کر دے گا ہر ایک کو اس کی اپنی وسعت کے ساتھ، یعنی اپنے رزق کے ساتھ. پہلا حل صبر ہے، صلح ہے، اور دوسرا حقوق کی کچھ دستبرداری کے ساتھ راضی ہونا ہے، اور تیسرا طلاق ہے. اور طلاق سے لوگ کیوں ڈرتے ہیں؟ کہ پھر کھائیں گے کہاں سے؟ کم از کم اس شوہر کے ساتھ رہ رہے ہیں، کھانے پینے کو تو مل رہا ہے. نہیں، اگر سمجھو کہ ایمان جا رہا ہے، عزت و عصمت جا رہی ہے، تو پھر الگ ہو جاؤ. پھر اس کے مال پہ مت نظر رکھو کہ اس کا عہدہ بڑا ہے اور یہاں سے زیادہ مل رہا ہے تو اس لیے طلاق بھی نہیں لیتے. ہمارے معاشرے میں یہی تو ہو رہا ہے. وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا. اور ہے اللہ تعالیٰ وسعت والا، حکمت والا.